अगर आज इसको सजाए मौत ना होगी या इसको फांसी ना होगी, कल को ऐसे कई वाक़ये और हो जाने हैं। बकौल हैं उसके भाई के, ये आया हमारे पास पहले हाथों पाई हुई है। कभी भी मारने वाला हाथों पाई करता है, वो तो दूर से मार के चले जाता है। कानून किस लिए बना है? अगर हाथ वगैरह उसका तोड़ा था, सर पाड़ा था, तो इधर आते। असल में यही मुजरिम है, इन्होंने सुलह के बहाने पे बुलाया है। तो हम कानून को यही कहेंगे, हमें इंसाफ हाथ में पकड़ाना, हथियार ना पकड़ाना। अगर हमारा ज़हन होता है, ये कह रहे हैं सेल्फ डिफेंस पे, यकीनन मैं कह रहा हूँ वो मार देना था हमें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ एडी मलिक और मेरे साथ शाहनवाज़ के भाई यूसुफ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि शापर जिसने शाहनवाज़ को बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल किया था, उसको पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है और अब ज़ाहिरी बात है कि तफ्तीश का अमल जारी है। और इनसे जानते हैं कि पुलिस अब आपके साथ किस तरह का रवैया इस्तेमाल कर रही है। क्या आपको लगता है कि पुलिस की अब तक की कार्रवाई से आप कितने मुतमीन हैं? ये सारी बात यूसुफ से जानते हैं। यूसुफ, आप मुझे बताएं कि शापर को अब गिरफ़्तार कर लिया हुआ है और पुलिस अब आपके साथ किस तरह तावन कर रही है? तावन तो कर रही हैं, यही पुलिस वाले कहते हैं हम मज़ीद इंक्वायरी कर रहे हैं, लेकिन ये 302 का मामला है, हम इधर के यानी कि हेरा फेरी नहीं कर सकते हैं। इंशाल्लाह आप दुआ करो हमारे लिए, इंशाल्लाह ताला हम आपके साथ हैं, क्योंकि कहते हैं ये बंदा मरा है, कोई आम बात नहीं है, ठीक है ना। तो हम जैसे इंक्वायरी करेंगे पूरी अपनी तफ्तीश यानी कि पूरी करके आपको सब कुछ बता देंगे डिटेल। यानी कि आपको लगता है कि पुलिस अब इस मुलज़म के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करेगी ताकि ये सज़ाए मौत से ना बच सके? हम तो यही चाहते हैं, देखो हमारा भाई गया है, हम तो यही कानून माशरे पे बना है, किस लिए बना है? यानी कि हम यही चाहते हैं, कानून पे सारा कुछ हमने डाल दिया है कि जो करना है कानून ने करना है। इनको सज़ा देंगे तो कानून देंगी सज़ा, ठीक है ना। तो हम यही कहते हैं, मैं बार बार कहता हूँ, क्योंकि देखो अगर आज इसको सज़ाए मौत ना होगी या इसको फांसी ना होगी, कल को ऐसे कई वाक़ये और हो जाने हैं। कल को पाकिस्तान पे ऐसे कई शाहनवाज़ मौजूद हैं, उनके साथ भी हो सकता है, ऐसे कई शापर उड़ सकते हैं। आज अगर इसे सज़ा, मैं यकीनन कहता हूँ, आज अगर इसको सज़ाए मौत दी जाए ना, तो कल को ऐसे किसी के साथ भी नहीं होगा। किसी माँओं के बेटों के साथ ऐसा नहीं वाक़या हो सकेगा। हमारी यही अपील है। अच्छा यूसुफ, मैंने शापर का भी इंटरव्यू किया, मैंने उसके भाई का भी इंटरव्यू किया। उन दोनों का कहना है कि हमने जो शाहनवाज़ पर अटैक किया वो सेल्फ डिफेंस में किया। यार इस सारी कहानी की समझ नहीं आई अभी तक कि वो सेल्फ डिफेंस को किसको कह रहे मैं हैं? यही तो कह रहा हूँ भाईजान, देखो ये कभी पहले डिकेटी का रंग दिया, वो साबित नहीं हुआ, ठीक है। फिर क्या हमने एक प्लानिंग की थी, चलो डिकेट मार दिया, अब आ रहे हैं सेल्फ डिफेंस। अब देखो शापर के भी बकौल हैं, सेल्फ डिफेंस पे होता है, कोई मारने वाला खुद मरता है कभी, वो तो मार देता है, मार के चले जाता है। और दूसरी बात, शापर के खुद बकौल हैं उसके भाई के, ये आया हमारे पास पहले हाथों पाई हुई है। कभी भी मारने वाला हाथों पाई करता है, वो तो दूर से मार के चले जाता है। सेल्फ डिफेंस की दूसरी बात आ रही है, उसने ना ये सब प्लानिंग है, उसने खुद ये कार्रवाई की है, खुद हाथ में उसने खुद अपने हाथ में फायर मारी है। अच्छा, शापर ये भी कह रहा है कि ये जो मुझे चोट लगी है जिस पे हाथ पे उसने पट्टी की है, कहता है जी मुझे कुछ रोज़ पहले शाहनवाज़ ने अपने दोस्तों के साथ मिलके ना बड़ा इंतहा से ज़्यादा मुझे मारा था, जिसकी वजह से मेरी हाथ की हड्डी टूट गई। तो इस तरह की कोई लड़ाई पहले हुई थी? मैं यही तो कह रहा हूँ प्यारे भाई, अब देखो कानून किस लिए बना है। अगर हाथ वगैरह उसका तोड़ा था, सर पाड़ा था, तो इधर आते, कानूनी कार्रवाई करते, मुझे पकड़वाते, उसको पकड़वाते। क्यों ऐसे नहीं किया उन्होंने? अब बात को पॉइंट करो ना, क्यों नहीं ऐसे किया है? मैं यही तो कह रहा हूँ, ये सब उनकी प्लानिंग है, सब प्लानिंग है। बचने के लिए प्लानिंग है? हाँ, बचने, ज़ाहिरी बात है, कभी चोर अपनी चोरी मानता है, मैंने चोरी की है, ठीक है। ये सब उनकी प्लानिंग है। असल में यही मुजरिम है, इन्होंने सुलह के बहाने पे बुलाया है। इस्लामाबाद पिंडी पे था ना, ये हमारे कज़न लगते हैं, इनके पास था। ये भी इस बात को ये भी गवाह हैं, इनको भी पता है, भाई ने बुलवाया सुलह के लिए। भाईजान क्या नाम है आपका? मेरा नाम जाबर खान है और जंजो पठान कहते हैं मुझे। मैं इस चीज़ की कसम देना चाहता हूँ, मैं किसी कज़न की वजह से या किसी की वजह से अपनी कब्र बारी नहीं करता हूँ। वो बच्चा शाहनवाज़ जब बुलाया गया वो हमारे घर पे मौजूद था। पिंडी में? पिंडी में हमारा आंबर छोटा भाई है जो उसके साथ व्हील मारता रहा है, ठीक है। हमारे घर पे मौजूद था, उस बच्चे को कॉल करा के बुलाया गया। शापर वगैरह ने कॉल नहीं की थी, शापर ने इस्तेमाल किया किसी दोस्त उसको, उसके थ्रू बुलवा के कहता है कि आ जाओ यार मैं आप दोनों की सुलह करवा दूँ, ठीक है। शापर राज़ी है, आप आ जाएँ, ठीक है। हमने भी मना किया कहता कोई बात नहीं है, होते रहते हैं लड़ाई झगड़े, समझते हो। तो किसी और ने बुलाया, मुझे शापर ने नहीं बुलाया, वो हमारी सुलह करवा रहा है।
تو میں نے اس کو کہا بھی ہے یار یہ اس حادثوں میں نا کئیوں کی جانیں چلی جاتی ہے، اگر جانا بھی اپنے بھائیوں کہتا اتنی بڑی بات ہی نہیں ہے، گھر میں کیا بتاؤں۔ اچھا مجھے بتائیں کہ ادھر آپ کے گھر کتنے دن رہا تھا؟ ادھر تقریباً 3-4 دن ہمارے گھر پہ تھا۔ اچھا تو آپ کو اس کو مسلسل فون آ رہے تھے کہ جی آپ آ جاؤ صلح کرواتے ہیں؟ مسلسل تک کا تو نہیں پتا، جب وہ تیاری کی نا آنے کی اس ٹائم اس نے ہمیں بتایا اچانک اس نے تیاری کی تھی؟ کہ اچانک کی، اس لیے اس کو کہا کہ اتنی جلدی کیوں جا رہے ہو، کہتا ہے بس یار تھوڑی سی دوستوں کے ساتھ لڑائی بھی تھی، جھگڑا بھی تھا، تو یار دوستی ہماری صلح کروا رہے ہیں۔ یوسف جو بھائی نے بات بتائی ہے کہ جی اچانک سے اس نے تیاری کی، لوگ اس کو فون کر رہے تھے کہ آ جائیں آپ کی صلح کرواتے ہیں، نہیں، تو شاہ نواز نے آپ کو بتایا تھا؟ یعنی کہ میں وہی تو کہہ رہا ہوں، میں نے بھی فون کیا ہے، کزنوں نے بھی فون کیا ہے، وہ اب بے چین ہو گیا ہے کہ بھائی بھی فون کر رہا ہے، اس کے کزن بھی کر رہے ہیں، تو سب میرے لیے یہاں پر بیٹھے ہیں نا، تو اس لیے ارجنٹ وہ آ گیا جب ہم نے بلایا ہے کہ چلو سارے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں، صلح صفائی کی بات ہو رہی ہے، اچھا نہیں لگتا ہے میں کہنا نہ مانوں، تو اس لیے وہ جب ہم نے بلایا اس نے آنے کی تیاری کی ہے۔ اچھا یوسف یہ بلا کون ہے؟ بلے کا بار بار ذکر کیا جا رہا تھا۔ بلا بھی انہوں کے ساتھ ہے نا، یہ آئے تھے ان کے گینگ کے لڑکے، اور بلا آیا تھا، اس کا باپ آیا تھا، اس کا بھائی آیا تھا ہمارے پاس، وہ کیسے ہیں نا کہتے ہیں نا بہت وساس لے کے یہ آئے ہیں، بہت طریقے سے بات کی ہے، ہم صلح کر لیتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے، ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، تو لہٰذا ہم بات کو رفع دفع کر لیتے ہیں۔ ہم نے کہا چلو اچھی بات ہے یار، چلو وہ بھی سمجھدار ہے، ہم نے اگر ہمارا ذہن ہوتا ہے یہ کہہ رہے ہیں سیلف ڈیفینس پہ، یقیناً میں کہہ رہا ہوں ہم ان کو مار دینا تھا ہم نے، ہمارا کوئی ایسے مائنڈ ہی نہیں ہے، ایک ہم کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ انہوں نے یہ کام کرنا ہے۔ اچھا تو یوسف جب شاہ نواز کو گولیاں لگا دی تھی، وہ زخمی حالت میں گرا پڑا تھا، تقریباً 45 منٹ وہ تڑپتا رہا، اس کے باوجود ان لوگوں نے کسی کو اطلاع نہیں دی کہ کوئی اللہ کا بندہ اس کو ہاسپٹل لے جاتا تو اس کی جان نہ جاتی تھی۔ معاشرے ہی ایسا ہو گیا ہے، لوگ ہیں اب دیکھو اتنا انہوں نے نہیں سوچا، کسی ماں کا بیٹا ہوگا، کسی بھائی کا بھائی ہوگا یا کسی بہنوں کا ہوگا، کوئی بھی ہے، انسانیت ہوتی ہے یار، وہ لوگ اتنے انسانیت سے باہر ہی نکل گئے ہیں، ویڈیو بنانے لگ گئے، کوئی بات ہے کرنے والی۔ اچھا یوسف شاہ نواز کے بڑے چاہنے والے تھے اور اس وقت ابھی تک وہ صدمے میں ہیں، اور اب آپ کیا اپیل کریں گے، اداروں سے کیا اپیل کریں گے، پنجاب پولیس سے کیا اپیل کریں گے کہ ملزم کے خلاف کون سی ایسی سزا ہونی چاہیے جس سے یہ بچ نہ سکے بھی؟ ہم تو یہی کہتے ہیں اس کو سزائے موت ہو، ٹھیک ہے نا، اعلیٰ افسران جتنے بڑے بھی، ایس پی صاحب، سی پی او، آئی جی پنجاب جتنے بھی ہیں، میں بار بار انٹرویو پہ یہ کیوں کہتا ہوں پتہ ہے، کیونکہ کئی ایسے پاکستان میں شاہ نواز ہیں، ٹھیک ہے، کئی ایسے ماؤں کے بیٹے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بھی یہ حادثہ نہ ہو جائے، ہمیں پتہ ہے نا ہمارے اوپر کیا بیت رہی ہے، روزانہ میری والدہ روتی ہے، روزانہ میں تسلیے دیتا ہوں، روزانہ ان کی طبیعت خراب ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو میں یہی کہتا ہوں اعلیٰ افسران سے، بڑے جتنے بھی افسر ہیں، تو آج اگر اس کو میں کہتا ہوں یقیناً کہہ رہا ہوں، اگر آج اس کو سزائے موت ہو جائے نا، کل ایسے کئی حادثے ایسے نہیں ہوں گے۔ نہیں ایسا تو نہیں کہ اس کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے یا کوئی ایسا بندہ ان کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے؟ ابھی تک تو نہیں ہے، ہم یہی کہتے ہیں کہ ہمیں انصاف دو، کیونکہ ہمارے ساتھ غلط کیا ہے، ان لوگوں نے بہت زیادہ غلط کیا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہمیں پتہ ہے، اللہ کو پتہ ہے، یہ لوگ کہتے ہیں نا یہ ہو گیا، وہ سب باتیں ہیں، ان کی باتوں کو نوٹ نہ کرو آپ، وہ کیا کہہ رہے ہیں، ان کے بیان ہی نہیں ڈر رہے ہیں، یہ آپ کو بھی پتہ ہے۔ پہلی بات تو یہ کریں گے ہمیں انصاف چاہیے، اگر انصاف نہ ملا تو اگلا حل ہمیں سب آتا ہے، ٹھیک ہے، پہلے ہم نے اللہ پہ اور قانون پہ چھوڑا ہے، اگر ادھر سے انصاف نہیں ملے گا پھر مجبوراً شاہ نواز کو آپ انصاف دلوائیں گے؟ انشاءاللہ، پھر اگر ادھر سے نہ ملا ہمیں انصاف بہت اچھی طرح کرنا بھی آتا ہے، اور انشاءاللہ آج سے نہیں، ہم 50 سالوں سے دشمندار ہیں، چلتے آ رہے ہیں، لڑتے آ رہے ہیں، مرتے بھی آ رہے ہیں، مارتے بھی آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہم اصل میں قانون ہاتھ میں لینا نہیں چاہتے، تو ہم قانون کو یہی کہیں گے ہمیں انصاف ہاتھ میں پکڑانا، ہتھیار نہ پکڑانا، ہم یہی کہیں گے اعلیٰ طریقے سے ہم اپنے شہر میں زندگی گزاریں، آگے ہماری جتنی دشمنی تھی وہ سب صلح ہو چکی ہے، مزید اور نسلوں کو ہم دشمنیوں میں نہیں ڈالنا چاہتے، ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو تھوڑی سی نہیں زیادہ سی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس کا ہمیں انصاف چاہیے، اگر انصاف قانون نہیں دیتا پھر انسان اپنی رائے خود بنا لیتا ہے۔ ہاں جی بالکل، ان کا کہنا ہے کہ انصاف ہمیں چاہیے، ایسا نہ ہو کہ پھر ہم انصاف خود لیں، اور جب انسان اس حد تک آ جاتا ہے تو پھر کچھ بھی کیا جا سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ شاہ نواز کو ضرور انصاف ملے گا، کیونکہ ادارے ہمارے آزاد ہیں، عدلیہ ہماری آزاد ہے، اور یہ جو کیس، جو شاہ نواز کا جو کیس ہے، یہ پوری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے، اور یہاں اس کیس میں کسی کو بچانے کی کوئی بھی کوشش نہیں کی جائے گی۔ اسی کے ساتھ اللہ نگہبان۔